यीशु मसीह के नाम में आप सबको सलाम। और मैं खुदा का शुक्र करता हूँ कि खुदा ने मुझे मौका बख्शा कि मैं आपके साथ खुदा के कलाम को शेयर कर सकूँ। मेरा नाम पादरी शहबाज आइज़क है, मेरा ताल्लुक़ गुजरांवाला से है। आइए आज खुदा के मुक़द्दस कलाम पर ध्यान करें, सोच विचार करें। आज का हमारा हवाला है, आज की तिलावत है खुदा के कलाम में से यशायाह नबी का सहीफ़ा, उसका 6वां बाब और उसकी 3री और 4थी आयत की हम खुदा के बाबरकत कलाम में से तिलावत सुनेंगे। यशायाह नबी का सहीफ़ा, उसका 6वां बाब, उसकी 3री और 4थी आयत। आए खुदा के मुक़द्दस कलाम में पढ़ें क्या लिखा है। खुदा के कलाम में यूँ लिखा है, और एक ने दूसरे को पुकारा और कहा, कद्दूस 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 रब्बुल अफ़वाज है, सारी ज़मीन उसके जलाल से मामूर है। और पुकारने वाले की आवाज़ के ज़ोर से आस्तानों की बुनियादें हिल गईं और मकान धुएं से भर गया। खुदावंद के मुक़द्दस कलाम के पढ़े सुने जाने के वसीले से आप में से हर एक को बड़ी बरकत मिले। यशायाह नबी, खुदा का बंदा, जब खुदा ने अपनी कुदूसियत को, अपने पाक होने को, अपने होली होने को उस पर जाहिर किया, तो मेरे अजीज़ों, यशायाह ने देखा कि किस तरह से खुदावंद अपनी हैकल में है और उसके जलाल से हैकल मामूर है। सराफीम उसके सामने खड़े हुए हैं, उसके इर्द गिर्द खड़े हुए हैं। 6 उन्हें बाजू दिए गए हैं। 2 से वो अपना मुंह ढांपते हैं और 2 से अपने पांव को ढांपते हैं, और 2 से वो उड़ते हैं। ये सराफीम बिल्कुल खुदा की हजूरी में खड़े हुए हैं। ऐसे सराफीम आप किसी और जगह पर बाइबल में नहीं देखते हैं। ये सराफीम जो हैं, ये खुदा की हजूरी में हैं और खुदा के लिए पुकार रहे हैं, कद्दूस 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 बादशाह, कद्दूस रब्बुल अफ़वाज है, सारी ज़मीन उसके जलाल से मामूर है। यशायाह नबी ने इस खुदा की मखलूक को, इन सराफीम को खुदा के इर्द गिर्द खड़े देखा है, और ये सराफीम खुदा की कुदूसियत का ऐलान कर रहे हैं। ये खुदा के पाक होने को बयान कर रहे हैं। 3 बार ये दोहरा रहे हैं, कद्दूस कद्दूस और कद्दूस, जिससे मुराद है कि ये इस बात पर जोर दे रहे हैं कि बादशाह खुदावंद रब्बुल अफ़वाज जो है वो पाक है और पाक है। यही यहूदियों के अंदर तरीका राइज था। जब किसी बात पर जोर देना होता था तो वो इसी तरह से उसको दोहराते थे, रिपीट करते थे। और सराफीम खुदा की कुदूसियत का ऐलान कर रहे हैं, खुदा के किरदार की जो खुसूसियात हैं, उसकी करैक्टरिस्टिक्स हैं कि खुदा तरस करता है, खुदा प्यार करता है और खुदा पाक है, रास्त है। खुदा जैसा कोई पाक नहीं है। खुदा की ज़ात पाक ज़ात है। खुदा के जो एट्रीब्यूट्स हैं या उसके अलकाबात हैं, खुसूसियात जो हैं, सबसे बड़ी खुसूसियत यह है कि वो पाक खुदा है, होली खुदा है। और सराफीम पुकार रहे हैं, कद्दूस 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 रब्बुल अफ़वाज है, सारी ज़मीन उसके जलाल से मामूर है। और मेरे अजीज़ों, आज मैं बात करना चाहता हूँ कि जब ये सराफीम पुकार रहे हैं, खुदा की कद्दूसियत का ऐलान कर रहे हैं, खुदा को कद्दूस कह रहे हैं, तो बड़ा ज़रूरी है कि हम जानें कि कद्दूस का मतलब क्या है, होली का मतलब क्या है। आपने कई दफ़ा सुना होगा होली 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 या पाक या कद्दूस। यहाँ पर और बाइबल के अंदर होली या कद्दूस या पाक के मतलब को समझना बड़ा ज़रूरी है। आमतौर पर जो तस्वर या आमतौर पर जो लोगों का ख्याल है या जो हमें पता है होली के मतलब का, वो है कि पाक होना, यानी कि सैक्रेड। जो शख्स आप समझ लें कि पर्सनली राइटियस होता है, खुदा के साथ वो अपने आप को डेडिकेट करता है,
ڈیڈیکیٹڈ ٹو گاڈ یعنی کہ خدا کے لیے جو اپنے آپ کو مخصوص کرتا ہے، یا آپ سمجھ لیں سیکرڈ پاک ہونا، یہ قدوس کا یا ہولی کا مطلب گنا جاتا ہے۔ لیکن قدوس کا مطلب اس سے کچھ بڑھ کر ہے۔ یہ سیکنڈری یا دوسرے ثانوی ہولی ہونے کا مطلب ہے کہ پرسنل رائٹسنس یا سیکرڈ یا ڈیڈیکیٹڈ ٹو گاڈ، خدا کے لیے مخصوص ہونا، اپنے آپ یعنی کہ جس شخص نے اپنے آپ کو خدا کے ساتھ جوڑا ہوا ہے، خدا کے لیے پاک کیا ہوا ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ ہولی ہونے کا مطلب ہے۔ لیکن ہولی کا مطلب اس سے بہت بڑھ کر ہے۔ ہولی کا جو صحیح پرائمری یا آپ سمجھ لیں کہ پہلے نمبر پر مطلب ہونا چاہیے وہ ہے سیپریٹ یا ادر یا ڈیفرنٹ، یعنی کہ اس کا مطلب ہے علیحدہ یا دوسرا یا مختلف۔ جب خدا فرماتا ہے کہ میں پاک خدا ہوں، ہولی خدا ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارا خدا الگ خدا ہے۔ جب خدا فرماتا ہے کہ میں ہولی خدا ہوں، قدوس خدا ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ادر یعنی کہ دوسری طرح کا خدا ہے۔ اور جب خدا فرماتا ہے کہ میں پاک خدا ہوں، ہولی ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ڈیفرنٹ مختلف خدا ہے۔ ہمارا خدا ہولی ہے، وہ مختلف ہے، وہ پاک ہے، وہ ادر ہے، مختلف ہے، وہ الگ ہے۔ یہ ہولی کا مطلب ہے، یعنی کہ ایسا ہونا، الگ سے ہونا یا فرق ہونا یا دوسرا ادر ہونا، یہ صحیح مطلب ہے ہولی ہونے کا۔ تو سرافیم جب کہہ رہے تھے وہ پکار رہے تھے، لکھا کہ ایک نے دوسرے کو پکارا اور کہا قدوس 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 رب الافواج ہے، ساری زمین اس کے جلال سے معمور ہے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا خدا مختلف ہے، ہمارا خدا الگ ہے، ہمارا خدا ادر مختلف یا دوسرا ہے، ہمارا خدا دوسرے خداؤں سے الگ ہے، ہمارا خدا دوسرے خداؤں کی طرح نہیں ہے، ہمارا خدا الگ خدا ہے۔ تو جب یہ سرافیم پکار رہے تھے کہ خدا قدوس ہے، قدوس ہے، قدوس ہے، تو میرے عزیزو اس سے مراد یہ تھی کہ خدا مختلف خدا ہے، ہمارا خدا دوسرے خداؤں سے مختلف ہے۔ اس لیے خدا نے بنی اسرائیل سے بارہا کہا، خدا نے کہا کہ پاک بنو کیونکہ میں پاک ہوں، بی ہولی آئی ایم ہولی، پاک بنو کیونکہ میں پاک ہوں۔ کیوں؟ کیونکہ تمہارا خدا دوسرے خداؤں سے مختلف خدا ہے، پاک خدا ہے، اور اس لیے تم بھی مختلف قوم بنو، مختلف لوگ بنو، چونکہ خدا کا دوسرے خداؤں سے کوئی جوڑ نہیں ہے، خدا کا دوسرے خداؤں سے کوئی مقابلہ نہیں ہے، وہ الگ خدا ہے، وہ مختلف خدا ہے۔ اور اس لیے خدا اپنے لوگوں کو بھی مختلف دیکھنا چاہتا ہے، خدا اپنے لوگوں کو بھی مختلف طرح سے دیکھنا چاہتا ہے اور ان کو چاہتا ہے کہ وہ مختلف نظر آئیں، چونکہ ہمارا خدا مختلف ہے۔ اس لیے وہ کہتا ہے کہ پاک بنو کیونکہ میں پاک ہوں، فرق بنو کیونکہ میں فرق ہوں۔ اور ہم اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ چھٹی کے دن اتوار کو یا جمعے کو ہم کہتے ہیں کہ یہ ہولی ڈے ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ پاک دن ہے یا یہ مقدس دن ہے؟ ہو سکتا ہے ایک یہ بھی مطلب ہو، لیکن صحیح اس کا مطلب جو ہے وہ ہے مختلف دن، یعنی کہ یہ دن ہولی ڈے دوسرے دنوں سے مختلف ہے۔ یہ دن عام ہفتے کے دوسرے دن، ہفتے کے عام دنوں سے یہ مختلف دن ہے، اور اس لیے اس دن کو کہتے ہیں ہولی ڈے، یعنی کہ پاک دن یا سیکرڈ ڈے یا مختلف دن۔ تو میرے عزیزو، پاک ہونا، ہولی ہونا، یہ ہمارے خدا کی خوبی ہے، اور ہمارا خدا دوسرے خداؤں سے مختلف ہے، اس کا دوسرے خداؤں کے ساتھ کوئی موازنہ نہیں ہے۔ اس لیے جب ہم دعا کرتے ہیں،
جب ہم دعائے ربانی پڑھتے ہیں تو آپ جانتے ہیں کہ ہم انگریزی میں کہتے ہیں ہمارے باپ تو جو، اردو میں کہتے ہیں ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیرا نام پاک۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم خدا کو پکارتے ہیں اور اقرار کرتے ہیں، مانتے ہیں کہ ہمارا خدا جو ہے وہ پاک خدا ہے، اور انگریزی میں ہے hallowed be your name، hallowed یعنی کہ تیرا نام پاک مانا جائے۔ خداوند تیرا نام پاک ہے، اس کا مطلب ہے کہ ہم خدا کو عزت، آنر دیتے ہیں، اس کی تکریم کرتے ہیں۔ یسوع مسیح کے شاگردوں نے جب یسوع مسیح سے کہا کہ ہمیں دعا کرنی سکھا، ہم جیسے دوسرے لوگ دعا کرتے ہیں، دوسرے آپ سمجھ لیں جیسے یوحنا نے سکھایا تھا، یا جیسے دوسرے لوگ دعا کرتے ہیں، تو مسیح خداوند نے کہا کہ تم اس طرح سے دعا کیا کرو، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا کو پاک کہیں۔ جب بھی آپ صبح سویرے اٹھ کر دعا کرتے ہیں، یہاں سے شروع کریں، تیرا نام پاک مانا جائے۔ ہم نے یہ سرافیم خدا کی پاکیزگی کو پکار رہے ہیں، یہ سرافیم کہہ رہے ہیں کہ تیرا نام پاک مانا جانا چاہیے۔ اے خداوند تو پاک ہے، اے خداوند تو قدوس ہے، اور یہ بار بار پکار رہے ہیں۔ ساری زمین اس کے جلال سے معمور ہے، یعنی کہ خدا کی پاکیزگی جو ہے وہ یہ ڈکلیئر کر رہے، اس کا اعلان کر رہے ہیں۔ تو میرے عزیزو، پاکیزگی کا، ہولینس کا مطلب ہے الگ ہونا، مختلف ہونا۔ دعائے ربانی یہ دعائے ربانی میں ہمیں یہ سکھایا گیا ہے کہ ہم نے یہ اعلان کرنا ہے، ہم نے یہ اقرار کرنا ہے کہ ہمارا خدا پاک خدا ہے۔ اور اگر آپ ٹاپ 10 یعنی کہ 10 حکم دیکھیں تو وہاں پر بھی خدا نے بارہا اپنے لوگوں کو سکھایا، اپنی قوم کو سکھایا، جب 10 حکم دیے کہ تم نے اپنے خدا کی عزت کرنی ہے۔ وہ پاک خدا ہے، وہ قدوس خدا ہے، وہ الگ خدا ہے، مختلف خدا ہے۔ تمہارا خدا کنانیوں کی طرح کا نہیں ہے، تمہارا خدا دوسری قوموں کے خداؤں کی طرح نہیں ہے، تمہارا خدا مصری خداؤں کی طرح نہیں ہے۔ اور ہم جانتے ہیں کہ مصر میں کیا ہوا، 10 آفتیں جب آئیں تو خدا نے بتایا کہ مصری خدا جو ہیں، دیوتا جو ہیں، وہ ہمارے خدا کا، زندہ خدا کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں۔ مختلف آفتوں میں خدا نے اپنی قدرت کو منوایا اور وہ ماننے پر مجبور ہو گئے، چونکہ بنی اسرائیل کا خدا مختلف خدا تھا، بنی اسرائیل کا خدا الگ خدا تھا، بنی اسرائیل کا خدا فرق خدا تھا، ہولی خدا تھا، ہولی گاڈ تھا، قدوس تھا۔ اس لیے یہ فسرافیم کہہ رہے ہیں قدوس قدوس رب الافواج ہے، وہ اعلان کر رہے ہیں خدا کی قدوسیت کا، خدا کے پاک ہونے کا۔ تو خدا نے مصر کے اندر مصریوں کے خداؤں کو، دیوتاؤں کو شرمندہ کر دیا، اور 10 آفتیں جب خدا نے بھیجیں تو آئی تھنک 5ویں آفت میں مصریوں کے جادوگروں نے موسیٰ سے، فرعون سے کہا کہ یہ خدا کے ہاتھ کے سوا کچھ نہیں ہے، ہم یہ معجزے نہیں کر سکتے، مزید یہ ہم سے نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ اسرائیلیوں کے خدا کا کام ہے۔ جو خدا اسرائیل کا کام، جو اسرائیل کا خدا کر سکتا ہے، وہ دوسرے خدا نہیں کر سکتے۔ جو طاقت اسرائیل کے خدا کے پاس ہے وہ کسی دوسرے کے پاس نہیں ہے۔ زمین، ساری زمین اس کے جلال سے معمور ہے، ساری زمین اس کے جلال سے معمور ہے۔ اور یہ سایہ نبی نے آسمان پر دیکھا ہے، آسمان کو دیکھا اس نے کہ کس طرح سے عزیہ بادشاہ کی وفات کے بعد خدا اپنے تخت پر ہے اور اپنی ہیکل میں ہے، ہیکل اس کے جلال سے معمور ہے۔ اور یہاں پر بھی
ہم پڑھتے ہیں کہ ساری زمین اس کے جلال سے معمور ہے، سرافیم اس کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں۔ میں بات کر رہا تھا 10 احکام کی، تو 10 احکام کو اگر آپ پڑھیں تو خدا نے بنی اسرائیل کو جب 10 احکام دیے تو خدا نے واضح کیا کہ میں تمہارا خدا جو ہوں دوسرے خداؤں کی طرح نہیں ہوں، میری عبادت ویسے نہیں ہونی چاہیے، میری عبادت تم دوسرے خداؤں سے یعنی کہ جو خدا نہیں ہیں دیوتاؤں سے مکس نہ کرنا، اس کو ان کے ساتھ نہ ملانا۔ تو خدا نے 10 حکم جب دیے تو لکھا ہے کہ خدا نے یہ سب باتیں ان کو بتائیں، اور خدا نے کہا خداوند تیرا خدا جو تجھے ملک مصر سے غلامی کے گھر سے نکال لایا میں ہوں۔ خدا نے بتایا کہ میں جو پاک خدا ہوں، جو قدوس ہوں، تجھے مصر سے نکال کر لایا ہوں۔ کوئی دوسرا تجھے نکال کر نہیں لا سکتا تھا، کوئی دوسرا میرے سامنے کھڑا نہیں ہو سکتا تھا۔ اس لیے فرعون نے مجبوراً جب پلوٹے مار گئے، اس نے کہا کہ اس نے موسیٰ کو بلوا کر کہا کہ لے جا اپنے لوگوں کو۔ مصری تنگ آ گئے اسرائیلیوں سے، انہوں نے کہا تمہارا خدا تو ہمیں برباد کر دے گا، تمہارا خدا تو ہمیں ہمارے پلوٹوں کو لے گیا ہے۔ لیکن اسرائیلیوں کے پلوٹے نہیں مرے، مختلف خدا نے، قدوس خدا نے مصریوں کے پلوٹے مارے، لیکن اسرائیل کے پلوٹے نہیں ہیں۔ اسرائیلی فرق ہیں، پاک بنو کیونکہ میں پاک ہوں، مختلف بنو کیونکہ میں مختلف ہوں۔ خدا مختلف کام کرتا ہے، جو آپ کا خدا کر سکتا ہے کوئی دوسرا نہیں کر سکتا۔ آپ کا خدا مقدس ہے، پاک ہے، قدوس ہے، ہولی ہے۔ اور خدا نے جب حکم دیے تو یہاں پر لکھا ہے خداوند تیرا خدا جو تجھے ملک مصر سے غلامی کے گھر سے نکال لایا میں ہوں۔ میرے حضور تو غیر معبودوں کو نہ ماننا۔ خدا کو نفرت تھی، بنی اسرائیل جب جب غیر معبودوں کو مانتے خدا کو غصہ دلاتے تھے، غیور خدا کو غصہ دلاتے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ خدا کسی بھی معبود کی پرستش برداشت نہیں کر سکتا ہے۔ خدا نہیں چاہتا کہ لوگ بال کی بھی پرستش کریں اور زندہ خدا کی بھی پرستش کریں، بال کی بھی عبادت کریں اور فرق خدا کی، مختلف خدا کی بھی عبادت کریں جو دنیا کے خدا معبودوں سے مختلف ہے۔ نہ بنی اسرائیل دوسری قوموں جیسی قوم ہونی چاہیے اور نہ ان کا خدا ایسا ہے۔ اس لیے خدا نے کہا مختلف بنو، میں مختلف ہوں، مختلف ہو اس لیے تمہارا خدا مختلف ہے۔ مختلف، فرق، الگ بنو، الگ ہو جاؤ۔ تو لکھا ہے کہ تم میرے حضور غیر معبودوں کو نہ ماننا۔ خدا برداشت نہیں کرتا غیر معبودوں کے ساتھ اپنی پرستش کو، جو کہ وہ فرق خدا ہے۔ صرف اس کی پرستش ہونی چاہیے، صرف اس کی عبادت ہونی چاہیے۔ یشوع نے کہا کہ اسرائیلیوں آج فیصلہ کر لو کہ تم نے کس کی عبادت کرنی ہے، ان خداؤں کی، معبودوں کی جن کی مصر میں کرتے تھے، یا پھر زندہ خدا کی۔ اور میرا فیصلہ یہ ہے کہ رہی میری اور میرے گھرانے کی بات تو ہم تو خدا کی عبادت کریں گے، ہم تو خدا کی پوجا کریں گے، ہم تو خدا کو اپنا معبود مانیں گے۔ تم جسے دل کرتا ہے اپنا معبود بنا لو، جسے چاہتا ہے اس کی پرستش شروع کر دو، لیکن ہم نہیں کر سکتے۔ غیر معبودوں کو نہ ماننا، میرے حضور غیر معبود نہیں چلیں گے۔ کون ہے آج آپ کا معبود قدوس خدا کے علاوہ؟ کون ہے آپ کا معبود آئیڈل جس کو گرانے کی ضرورت ہے؟ سرافیم کہہ رہے ہیں ہولی ہولی ہولی، پاک پاک پاک، قدوس قدوس قدوس، یعنی کہ خدا قدوس ہے، قدوس ہے، قدوس ہے۔ کون، کس کو خدا بنانا ہے آپ نے؟ اگر آج آپ کا کوئی اور خدا ہے جو زندہ اور مختلف خدا کے رستے میں آ رہا ہے، اسے دور کر دیں۔ کچھ بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ کسی بت کی ہی پوجا کریں۔ کئی دفعہ جب ہم خدا سے بڑھ کر کسی چیز کو بھی اہمیت دیتے ہیں، گناہ کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو فضیلت دینا یا خدا کی شریعت سے مخالفت کرنا،
खुदा के हुक्म को तोड़ना। खुदा ने कहा कि मेरे हुजूर गैर माबूदों को ना मानना। जब जब बनी इसराइल ने ये फेल किया, गैर माबूदों के पीछे भागे, खुदा नाराज हुआ। यिर्मयाह लोगों को सिखाता रहा कि खुदा की इबादत करो, खुदा के पीछे चलो, खुदा की मानो। झूठे नबी तसल्ली देते रहे कि सलामती है, सलामती है। यिर्मयाह ने कहा सलामती नहीं है, खुदा तुम्हें बर्बाद कर देगा अगर तुम खुदा की तरफ रजू ना लाए। लिखा कि क्या लोग गिरकर फिर नहीं उठते? क्या लोग दोबारा से वापस नहीं आते? मेरे लोग क्यों बरगश्तगी पर अड़ गए हैं? खुदा अपने लोगों को बुला रहा था, लेकिन वो आने से इनकारी थे। दूसरे माबूदों के पीछे भाग रहे थे, झूठे नबियों की पैरवी कर रहे थे। खुदा अपना खास एहतराम, खास तकरीम अपने लिए चाहता है, मुख्तलिफ इज्जत चाहता है, क्योंकि वो मुख्तलिफ खुदा है, फर्क खुदा है। और फिर तो अपने लिए कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, ना किसी चीज की सूरत बनाना जो आसमान में या नीचे जमीन पर या जमीन के नीचे पानी में है। किसी की सूरत नहीं बनाना तूने, चाहे वो किसी भी चीज की है। ना किसी चीज की सूरत बनाना जो आसमान में या जमीन पर या जमीन के नीचे है। खुदा जब जाहिर हुआ इसराइलियों पर, खुदा ने कहा कि मैंने तुम्हें कोई सूरत नहीं दिखाई, कोई शबीह नहीं दिखाई, ताकि कहीं तुम बिगड़ कर उसकी इबादत ना करने लगो। अगेन खुदा को नफरत है, यह मकरूह फेल है कि किसी दूसरे मबूद की इबादत की जाए। कोई तराशी हुई मूरत ना बनाना, ना किसी चीज की सूरत बनाना जो आसमान में या नीचे जमीन पर या जमीन में पानी के नीचे पानी में है। तो उनके आगे सिजदा ना करना, ना उनकी इबादत करना, क्योंकि मैं खुदावंद तेरा खुदा गयूर खुदा हूं, और जो मुझसे अदावत रखते हैं उनकी औलाद को तीसरी और चौथी पुश्त तक उनके बाप दादा की बदकारी की सजा देता हूं। यह खुदा का हुक्म है। तीसरी और चौथी पुश्त तक उनकी बदकरदारी की सजा देता हूं, बदकारी की सजा देता हूं। तो उनके आगे सिजदा ना करना। मुख्तलिफ खुदा, पाक खुदा, कद्दूस खुदा, होली खुदा, दूसरे माबूदों के सिजदा, जो दूसरे माबूदों को सिजदा करते हैं, उनसे नफरत करता है। ये बहुत बड़ा गुनाह बनी इसराइल तारीख में करते रहे। दूसरे माबूदों के पीछे भागना, दूसरे माबूदों की इबादत करना। खुदा ने कहा कि मैं उनकी औलाद को तीसरी और चौथी पुश्त तक सजा देता हूं। तीसरी और चौथी पुश्त तक खुदा ने फरमाया कि मैं सजा देता रहूंगा ऐसे लोगों को जो मेरी इबादत नहीं करेंगे, जो गैर माबूदों की इबादत करेंगे, जो गैर माबूदों के पीछे भागेंगे। यशायाह नबी अपनी किताब में छठे भाग में बड़ी खूबसूरत तस्वीर पेश करता है। खुदा ने उसे बताया है कि मैं कितना पाक, कितना होली, कितना कद्दूस खुदा हूं। सराफीम की ये ललकार, ये पुकार, ये शोर खुदा की पाकीज़गी का बयान है। उस पर उसका ऐलान है। वो पुकार रहे हैं होली होली होली, कि खुदा पाक है, पाक है और पाक है। और फिर खुदावंद ने फरमाया, तू खुदावंद अपने खुदा का नाम बेफायदा ना लेना, क्योंकि जो उसका नाम बेफायदा लेता है खुदावंद उसे बेगुनाह ना ठहराएगा। यहां पर बहुत जरूरी सबक है, पॉइंट है, यहां पर बहुत अहम नुक्ता है ये, कि तू मेरा नाम, खुदावंद अपने खुदा का नाम बेफायदा ना लेना, बेफायदा ना लेना, क्योंकि जो उसका नाम बेफायदा लेता है खुदावंद उससे बेगुनाह ना ठहराएगा। खुदावंद उससे बेगुनाह ना ठहराएगा जो उसका नाम बेफायदा लेता है। खुदावंद ने कहा कि नहीं, तूने मेरा नाम बेफायदा नहीं लेना है, मेरे नाम की इज्जत करना। यही यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को सिखाया कि तुम कहना कि तेरा नाम पाक माना जाए। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। यानी कि इज्जत करो अपने खुदा बाप की, तकरीम करो, वो पाक है। हॉलोड बी योर नेम, यानी कि
तेरा नाम पाक माना जाए। और खुदा ने जब टॉप 10 बिग 10 दिए, यानी कि 10 हुक्म दिए, तो खुदा ने तीसरा जो हुक्म था वो यही दिया था कि मेरा नाम बेफ़ायदा ना लेना। बेफ़ायदा नाम कैसे लेते हैं? मैं इस पर थोड़ा गौर कर रहा था कि कई लोग बात बात में कहते हैं माय गॉड, और कोई वजह नहीं होती। ये छोटी छोटी बातों में हम जहाँ पर खुदा का नाम ज़रूरी नहीं है इस्तेमाल करते हैं, या जब हम दूसरे मबूदों के साथ खुदा की इबादत को भी कर रहे होते हैं, तो ये बेफ़ायदा नाम है। खुदा फरमाता है कि मेरा नाम बेफ़ायदा ना लेना। तू खुदावंद अपने खुदा का नाम बेफ़ायदा ना लेना, क्योंकि जो उसका नाम बेफ़ायदा लेता है खुदावंद उसे बेगुनाह ना ठहराएगा। खुदावंद उससे उसकी अदालत करेगा। तो खुदा का नाम बेफ़ायदा लेना, खुदा के नाम की इज्जत ना करना, ये खुदा की इंसल्ट है। खुदा कद्दूस है, पाक है, और खुदा चाहता है कि उसके नाम की इज्जत हो। और फिर खुदा ने अपने लिए दिन मुकर्रर किया कि याद करके तू सब्बत का दिन पाक मानना, यानी कि सब्बत के दिन को मुख्तलिफ मानना दूसरे दिनों से। हॉलीडे, मुख्तलिफ दिन मानना इसको। 6 दिन तक तू मेहनत करके काम काज कर, लेकिन 7वां दिन खुदावंद तेरे खुदा का सब्बत है। हर चीज मुख्तलिफ होनी चाहिए। यह है मुख्तलिफ खुदा, यह है होली खुदा, यह है कद्दूस खुदा, यह है पाक खुदा। दिन भी उसका फर्क होना चाहिए, उसकी इबादत भी फर्क होनी चाहिए, उसके लोग भी फर्क होने चाहिए। उसके लोग दूसरे लोगों की तरह नहीं होने चाहिए। खुदा ने कहा कि तुम गैर कौमों की तरह ना होना, उनके तरह के काम ना करना, उनकी तरह की हरकतें ना करना। लेकिन बनी इसराइल ऐसा करते रहे। जब जब ऐसा हुआ खुदा नाराज हुआ। इसलिए मेरे अजीजों, खुदा ने मुख्तलिफ खुदा है, उसकी इबादत का दिन भी मुख्तलिफ है। यानी कि सब्बत का दिन पाक मानना है और उसमें तुमने कोई काम नहीं करना। यह खुदा का हुक्म था। उसके लोग मुख्तलिफ हैं, हमारा खुदा मुख्तलिफ है। क्या आप मुख्तलिफ खुदा के मुख्तलिफ लोग हैं? क्या आप कद्दूस खुदा के कद्दूस लोग हैं, पाक लोग हैं? मेरे अजीजों, खुदावंद हमें मुख्तलिफ देखना चाहता है, दूसरी कौमों से मुख्तलिफ देखना चाहता है। दूसरे कौमों के कामों से हमारे काम मुख्तलिफ होने चाहिए, इसलिए कि वो कद्दूस है, इसलिए कि वो होली है, वो पाक है। पाक बनो क्योंकि मैं पाक, मुख्तलिफ बनो क्योंकि मैं मुख्तलिफ। खुदावंद आपको बड़ी